بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جو افسانہ میں آپ کو سنا رہی ہوں اس کا نام ہے موڑ مہار وے۔ شمو، میری شمو، تو ایک بار لوٹ آ، میں تجھے گلے لگا کر تیری پیشانی کو ایک بار پھر چومنا چاہتی ہوں۔ میں تجھے سینے سے لگا کر دوسری بار رخصت کرنا چاہتی ہوں۔ ہائے میری بیٹی، میں تیری رخصتی کا منظر ایک بار پھر اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتی ہوں۔ دولہا میاں کے باپ مصبراتی، شمو میرے دل کا ٹکڑا، تجھے کیا معلوم تیرے درد جدائی نے میرے کس غم کو بھرا ہے۔ تو کچھ بھی نہیں جانتی۔ آدھی رات ادھر ہے، آدھی رات ادھر ہے، میری کھلی آنکھوں سے رواں آنسو مجھے بہت پیچھے لے گئے ہیں۔ ان آنسوؤں کے جلاؤ میں میری 55 سالہ زندگی کا کارواں چلا آ رہا ہے۔ گھنٹیاں مجھے صاف سنائی دے رہی ہیں۔ اونٹوں پر لدی ہوئی تیری بارات چاندنی کی اس چادر پر چلتی ہوئی پتہ نہیں کون سا موڑ کاٹ رہی ہوگی، لیکن میں جس موڑ پر آ گئی ہوں وہاں زندگی کی ساری تھکن اتر گئی ہے۔ یوں اتنی مسافت کے بعد ایک دم منزل آ جائے گی، مجھے معلوم نہ تھا۔ میں جیون کی بھاری گٹھڑی کے بوجھ سے تھک کر شل ہوئی پڑی تھی۔ میری لاڈو، میں نے تو اپنی سسکتی جوانی کے شعلوں کو بے حسی کے چھینٹے دے دے کر بجھا دیا تھا۔ میں تو پیچھے دیکھتے ہوئے اس طرح دہشت زدہ ہو جاتی تھی، مبادا پیچھے مڑتے ہی میں کسی طلسم کے زور سے سیاہ پتھر میں تبدیل ہو جاؤں گی۔ میں تو بھاگی آ رہی تھی، تیز تیز، اس بے آسرا و بے یار و مددگار بڑھیا کی مانند جسے لکودک صحرا میں گاڑی کی چیخ سنائی دیتی ہے اور وہ سر پر گٹھڑی کو سنبھالے چیخ کی سمت بھاگی پڑتی ہے۔ وہ نہیں جانتی جنگل بیاباں میں گاڑی کا کوئی اسٹیشن نہیں ہوتا۔ ویرانوں میں صرف چیخیں اور ان کی باز گشت ہی سنائی دیتی ہے۔ بیابانوں سے گاڑی اس لیے گزرتی ہے کہ انہی میں سے ہو کر کہیں اس کی منزل نکلتی ہے۔ وہ بڑھیا قسمہ پرسی اور بھاگ دوڑ سے بے نیاز دندناتی گزرتی جاتی ہے۔ جب بڑھیا ہانپتی کانپتی وہاں پہنچتی ہے تو سیاہ لائنیں جبڑے پاڑے اس کی حالت زار کا تمسخر اڑاتی ہوئی نظر آتی ہے۔ میری نور عین بے کس و مظلوم بڑھیا اگر گاڑی کو اچانک ٹھہرتا ہوا دیکھ لے تو اس کا کیا حال ہوگا؟ وہی حال جو آج میرا ہوا ہے۔ میں اس بھاگتی دوڑتی گاڑی کو آج میں نے پکڑ ہی لیا ہے۔ اس آگے جانے والی گاڑی میں آ کر بیٹھ بھی گئی ہوں۔ اب میری سانس بھی درست ہو گئی ہے۔ میں نے کپڑوں پر سے گرد جھاڑ لی ہے، بھاری گٹھڑی اتار کر ایک طرف رکھ دی ہے اور اطمینان کی لمبی سانس لے کر کھڑکی سے باہر دیکھ رہی ہوں۔ گاڑی کی کوئی منزل نہیں ہے، یہ یوں ہی سرگردہ رہتی ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ البتہ مسافروں کی منزلیں آتی ہیں اور گزر جاتی ہیں۔ ہر کوئی اپنا زاد راہ سمیٹ کر خاموشی سے اپنے اسٹیشن پر اتر جاتا ہے، اور اب میں بھی اپنے اسٹیشن پر اطمینان و سکون سے اتر جاؤں گی، بالکل اس طرح جیسے کناروں سے ایک کشتی دریا میں اتر گئی ہو۔ مجھے بچھڑی ہوئی منزلوں کا غم بھی نہیں ہے اور نہ ہم سفروں کی بے مہری کا شکوہ۔ اب تو مجھے صرف اپنی منزل اور اپنے اسٹیشن کا انتظار ہے۔ میری شمو، میں اگر یہ گٹھڑی بھول بھی جاؤں تو تم اسے سنبھال لینا، میری تھکاوٹ اور آبلہ پائی کا غم نہ کرنا۔ میں اب کھڑکی سے باہر دیکھ رہی ہوں، تیز تیز ہوا کے تپیڑے میرے چہرے سے ٹکرا رہے ہیں۔ کئی ننھے سنگریزے میری آنکھوں میں چبھ گئے ہیں، مگر آج میں ان کی چبھن محسوس بھی نہیں کر رہی۔ شمو میری جگر گوشہ، آج میرے خشک لبوں پر آپ ہی آپ مسکراہٹ نمودار ہو رہی ہے۔ مجھے اونٹوں پر جاتی ہوئی تیری بارات کی گھنٹیاں سنائی دے رہی ہیں اور میری گزشتہ زندگی کا قافلہ
گاڑی کے ساتھ دوڑنے والے چاند کی طرح میرے ساتھ ساتھ بھاگا چلا آ رہا ہے۔ تو اب کس منزل پر ہوگی؟ تیری بارات کچھ دن پہلے رخصت ہوئی ہے، تو میری حویلی کو سونا کر گئی ہے۔ تیرے کہے تیرے چہچہے میرے دامن میں لپٹے ہیں۔ تیرا خوبصورت بچپن اس حویلی میں ہر طرف بکھرا پڑا ہے۔ تیرے ننھے منھے کپڑے آج بھی مجھے الگنی پر سوکھتے نظر آتے ہیں۔ تیرا انگوٹھا چوستا ہوا دلکش مکھڑا میرے دل کی دھڑکنوں میں سمایا ہوا ہے۔ 18 سال تو نے میرے پاس گزارے، اور مجھے محسوس ہوتا ہے کل ہی کی تو بات ہے جب نرس نے مجھے ایک بچی کی پیدائش کی خبر دی تھی۔ 2 لڑکوں کے بعد ایک لڑکی کی پیدائش مجھے بڑی بھلی معلوم ہوئی تھی۔ لڑکی آئی ہے، پری ہے پری۔ نرس کی آواز پر میں نے گھوم کر تجھے دیکھا، سوجے ہوئے سرخ سفید منہ اور بند ہاتھوں کے ساتھ تو مجھے بہت پیاری لگی، لیکن ساتھ ہی میرا دل درد سے بھر آیا اور پلکیں نامالود ہو گئیں۔ ہائے، تو بھی لڑکی ہے میری طرح، مجبور و مظلوم۔ خدا کرے تیرے خوابوں کے مقدر میں پریشان ہونا نہ لکھا ہو۔ میں نے تجھے اپنی مضبوط باہوں میں چھپا لیا تھا، اس لیے تو پگلی میں نے تجھے اعلیٰ تعلیم نہیں دلوائی تھی۔ میں نے تجھے گاؤں کی اس 4 دیواری میں پالا، یہی ایک بوڑھے ماسٹر نے تجھے میٹرک تک پڑھایا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ تجھے اتنے بال اوپر عطا کر دوں کہ زمانے کے ساتھ ساتھ تو مجھ سے بھی اونچا اڑنے لگے، اور پھر ایک دن مقدر کا عقاب تیری پرواز پر کمند ڈال دے۔ پھر میں نے شادی سے پیشتر روایتاً تجھ سے پوچھا بھی تھا کہ یہ رشتہ تیرے باپ کو پسند آیا ہے۔ میں نے نہ لڑکا دیکھا ہے نہ تیری سسرال، تیری کیا رائے ہے بیٹی؟ اور پگلی تو نے شرما کر گردن جھکا دی، تیرا معصوم سا چہرہ بیر بہوٹی بن گیا۔ میں کچھ دیر کھڑی تیرے تپتے ہوئے کندن ایسے چہرے کو دیکھتی رہی، ایسے چہرے کی شفق کو دیکھتی رہی۔ پھر تو میری نگاہوں کی تپش سے گھبرا کر اندر بھاگ گئی۔ میری روح، میری بیٹی، تیری رضا کا یہ کتنا بھلا انداز تھا۔ ہاں، تجھے خبر بھی کیا تھی کہ تو کیا چاہ رہی ہے؟ تیرے معصوم مہم خوابوں کو تو ایک دلہا کی ضرورت تھی۔ تو سہاگ کی چوڑیاں پہن کر وداعی ڈولے میں بیٹھنا چاہتی تھی۔ تجھے کیا معلوم کہ وداع کے ڈولے تو تن اور روح کے سودے ہوتے ہیں۔ انجانے میں معصوم لڑکیاں سہرے اور گھونگھٹ کو چاند اور ستاروں کا کھیل سمجھ بیٹھتی ہیں، تو اس کھیل میں انہیں رخصت کر دینا چاہیے۔ تو کچی پکی پگڈنڈی والے اس گاؤں میں پیدا ہوئی۔ تیرا دولہا بچگانہ افسانوں کا ہیرو تھا، تیرا علم محدود، تیری پرواز مسدود۔ پھر میں نے اپنے دل میں تیرا عکس کیوں دیکھا اور تجھ سے پوچھنے کیوں چلی آئی؟ تیرے انداز نے میرے دل کو زخمی کر دیا۔ تو اب مجھ سے رخصت ہونا چاہتی ہے۔ حویلی کے باہر شہنائی گونج اٹھی۔ تم میری بچی کو، میرے جگر کے ٹکڑے کو، میرے جسم کے حصے کو لینے آئے ہو۔ کس دھوم دھام سے گوشت کو ناخن سے جدا کرنے کی ریت بنائی ہے۔ بے درد شہنائی اتنی زور سے نہ بجاؤ۔ میں سمجھ گئی آج میں مامتا کی ماری ہار گئی اور تم جیت گئے، اور تم بھی تو ان کے ساتھ جانا چاہتی تھی۔ ہاں ہاں جاؤ، خیر سے سدھارو میری روح، سہاگ کی چھاؤں میں پھلو پھولو۔ اب رخصتی کا وقت آ گیا ہے۔ ماں، تو فقط یہ منظر دیکھنے کے لیے بیٹی کو جنم دیتی ہے۔ قدرت کے احسانات کا تجھے یوں بدلہ چکانا ہوتا ہے۔ تیرے ارمانوں اور خوابوں کی تعبیر تجھ سے دور ہوئی جاتی ہے۔ ڈولا دروازے پر آیا ہے، دلہن کو رخصت کرو، دلہن کو رخصت کرو۔ یہ کون خرامہ آ رہا ہے؟ اتنا بانکا، اتنا سجیلا، معطر۔ یہ تیرا مقدر ہے شمو، یہ تیرا دولہا ہے۔ ماشاءاللہ، کتنا خوبرو اور وجیح ہے۔ یہ چاند تا قیامت تیرے آنگن میں اجالا کرتا رہے، اور میں تیرا سرخ پلو اس کے دامن سے باندھ دوں۔ یہ صحرا تیری خوش نصیبی کا آئینہ بن جائے۔ اور یہ پیچھے پیچھے کون ہے؟ یہ دولہا کا باپ ہے، سندسیدہ، سفید ریش، سفید اچکل پہنے ہوئے۔ بھلا اس کی آنکھوں میں اتنا حزن کیوں ہے؟
آج تو وہ جیت گیا، میں برہن ہار گئی۔ دولہا کے باپ کو دیکھ کر میرے دل میں جانے کیوں ایک ٹیس جاگی ہے۔ میں اس چہرے میں کھو گئی ہوں۔ اس کے لبوں کی مسکراہٹ نے اس کی آنکھوں کے حسن کو کم کر دیا ہے۔ شمو، ذرا کان میں سن، یہ مسکراہٹ میں نے کسی خواب میں دیکھی تھی۔ ہاں، میں اس مسکراہٹ سے، ان اداس رہنے والی آنکھوں سے واقف ہوں۔ میں نے بے اختیار تجھے گلے سے لگا لیا ہے اور تو بلک پڑی ہے۔ دولہا کے باپ نے نظر اٹھا کر میری طرف دیکھا ہے۔ میرے سر سے پلو سرک گیا ہے۔ اس کی نظر سفید بالوں سے ہوتی ہوئی میرے چہرے پر آ کر رک گئی ہے۔ دونوں جانب ایک بجلی گری ہے جس نے احساس کے تور کو جلا دیا ہے۔ اس کے ضعیف ہاتھ کو ریشہ ہو گیا ہے۔ وہ عصا اس کے ہاتھ سے زمین پر گر گیا ہے۔ یہ کیا ہو گیا ہے؟ میں اچانک تیرے مستقبل سے مطمئن ہو گئی ہوں۔ شمو، تو کیا جانے، میں سالوں پیچھے چلی گئی ہوں۔ میں شمو بن گئی ہوں۔ جب سلمان میرا چاند تھا، میرا باپ شہر کا مشہور بیرسٹر تھا، میں نے مخلوط تعلیم حاصل کی تھی، ایم اے تک سلمان میرے ساتھ پڑھتا رہا تھا۔ میں نے اسے جو جیون کی ڈور سے باندھنا چاہا تھا، مگر تقدیر نے بازی پلٹ دی۔ سلمان ایک تحریک میں پکڑا گیا اور جیل چلا گیا۔ اصول کے پابند میرے باپ نے ایسے شخص کو میرا ہاتھ تھمانے سے صاف انکار کر دیا۔ میرے آنسو میری تقدیر بن گئے۔ وفاشار ہرنیاں ایک گولی سے زخمی ہو کر بن بن روتی پھرتی ہیں، دوسری گولی کھانے کا یارہ ان میں نہیں ہوتا۔ میں نے ابا سے صاف کہہ دیا وہ میری شادی نہ کرے، مگر تابق ہے، میری ضد ان کے اصول نہ بدل سکی۔ جب انہوں نے بہت دباؤ ڈالا تو میں نے کہا مجھے اس شخص سے بیاہا جائے جس میں اور مجھ میں اتنے فاصلے ہوں کہ ہم ایک دوسرے کی اصل صورت کبھی بھی نہ دیکھ سکیں، جو ان فضاؤں، ان ہواؤں، اس دیش سے کہیں دور بستا ہو۔ وہ مجھے آباد شہروں سے اتنی دور لے جائے کہ مجھے سلمان کی شبیہ نظر آنے کا ڈر نہ ہو۔ شاید میرا مقدر بھی ایسے ہی گمنام گمسم آدمی کے ساتھ وابستہ تھا۔ میں جنت چھوڑ کر دوزخ میں آ گئی۔ میری بارات پہلے لاریوں پر آئی، آگے دریا تھا، وہ سفر کشتیوں میں کٹا، اس کے بعد اونٹوں کی لمبی قطار ہمارا انتظار کر رہی تھی۔ ہائے، کتنی خوبصورت اور خون رلانے والی رات تھی وہ۔ چاند کی 14ویں، اونٹوں کی گھنٹیاں، جنگلی پھولوں کی خوشبو، ایک اجنبی نامانوس شخص کے ساتھ، اور دل میں دھیما دھیما درد۔ میں نے محمل میں بیٹھے بیٹھے خود گھونگھٹ الٹ دیا۔ گرم آنسو میرے ٹھنڈے رخساروں پر گرنے لگے۔ اگر اس رات اونٹوں کی گھنٹیوں میں اتنا سوز نہ ہوتا اور چاند نازک خرامی کے ساتھ قافلے کے ساتھ ساتھ نہ چل رہا ہوتا، اور اگر خدا کی عظمت کا ایک انوکھا روپ میرے دل میں نہ آ بستا، تو اس کے بعد میں کبھی زندہ نہ رہ سکتی۔ مجھے کسی انوکھی نرالی دنیا میں آ جانے کا گمان ہو رہا تھا۔ اپنی ذات پہ شک ہونے لگے تو وقت بہت تیزی سے گزرنے لگتا ہے۔ صبح آنکھ کھلی تو سچ مچ میں نئی دنیا میں تھی۔ نئی دنیا نے مجھے 2 بیٹے اور ایک بیٹی عطا کی۔ شمو، میری زندگی کا سرمایہ، میں تیری رخصتی کا منظر کبھی نہ بھول سکوں گی۔ میری جان، ایک بار لوٹ کر آؤ، دوڑ کر میرے بازوؤں میں سمٹ جاؤ۔ میرا اسٹیشن تو آنے والا ہے۔ میں تیری پیشانی کا جھومر ہٹا کر اسے پھر چومنا چاہتی ہوں۔ میں تجھے بڑی عظیم اور انوکھی مبارکباد دینا چاہتی ہوں۔ تو اس گھر کا اجالا ہے جس گھر کو تیری ماں نے اماوس کے اندھیرے دیے۔ شمو، میرا عکس، میرا وجود، تیری بارات چاندنی کی چادر پر چلتی ہوئی نہ جانے
कौन सा मोड़ काट रही होगी। मेरे कानों में घंटियां सी बज रही हैं और चांद तुम्हारी बारात के साथ साथ चल रहा है, साथ साथ चल रहा है।